غزل کے چند شعر کہ قابل رشک ہے اس بات کا حامل ہونا۔ واہ واہ۔ قابل رشک ہے اس بات کا حامل ہونا، اپنے لہجے سے کسی دل میں یوں داخل ہونا۔ واہ واہ، اپنے لہجے سے کسی دل میں۔ واہ، قابل رشک ہے اس بات کا حامل ہونا، اپنے لہجے سے کسی دل میں یوں داخل ہونا۔ اور کب کوئی شرط ملاقات رکھی تھی ہم نے؟ واہ واہ۔ کب کوئی شرط ملاقات رکھی تھی ہم نے؟ بس کہا تھا کہ نہ آنکھوں سے تو اوجھل ہونا۔ واہ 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 واہ۔ کب کوئی شرط ملاقات رکھی تھی ہم نے؟ بس کہا تھا کہ نہ آنکھوں سے تو اوجھل ہونا، اور نہ کرو بات، ہم یہ بھی ستم سہ لیں گے۔ نہ کرو بات، ہم یہ بھی ستم سہ لیں گے، سہ نہ پائیں گے تیرا غیر سے چنچل ہونا۔ اور عشق کرنا ہو تو صد بار میاں سوچ لیو۔ صاحب صدر کی نذر میرا یہ شعر ہے کہ عشق کرنا ہو تو صد بار میاں سوچ لیو۔ واہ واہ۔ جان لیتا ہے کسی ایک کا بزدل ہونا۔ واہ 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 واہ۔ بہت شکریہ جناب۔ عشق کرنا ہو تو صد بار میاں سوچ لیو، جان لیتا ہے کسی ایک کا بزدل ہونا، اور کسی کی زندگی جو موت سے بدتر کر دے۔ واہ واہ۔ کسی کی زندگی جو موت سے بدتر کر دے، کسی کی زیست میں اس طرح نہ شامل ہونا۔ واہ واہ۔ اور منصب عشق سے اترو گے تو پوچھوں گا تمہیں۔ ہاں، شعر سنیے گا۔ واہ واہ واہ۔ اکرم صاحب، منصب عشق سے اترو گے تو پوچھوں گا تمہیں، وہ کیسا لگتا ہے یوں عہدے سے معطل ہونا۔ واہ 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 واہ۔ بہت شکریہ۔ منصب عشق سے اترو گے تو پوچھوں گا تمہیں۔ بہت شکریہ۔ منصب عشق سے اترو گے تو۔ منصب عشق سے اترو گے تو پوچھوں گا تمہیں، کیسا لگتا ہے یوں عہدے سے معطل ہونا؟ اور دل میں ہو سکتا ہے کہ خار چبھے ہوں پھر بھی، اچھا لگتا ہے لہجوں کا یوں مخمل ہونا۔ اور چونکہ مجھے ایک چھوٹی سی استثنیٰ دی گئی تھی، ایک نظم کے چند شعر کہ بُلاں اُتے خیر دی گل اے، ایہہ خورشید دے شہر دی گل اے۔ بُلاں اُتے خیر دی گل اے، ایہہ خورشید دے شہر دی گل اے۔ تے 50 ورھے انج ہسدیاں لنگھے، لگدا اک دو پہر دی گل اے۔ تے صاف شفاف سیاست کردے، ایہہ وی رب دی مہر دی گل اے۔ بُلاں اُتے خیر دی گل اے، ایہہ خورشید دے شہر دی گل اے۔ واہ واہ واہ۔ تے ہے سن ہور وڈیرے ایتھے، کئی خاناں دے ڈیرے ایتھے۔ او ہے سن ہور وڈیرے ایتھے، کئی خاناں دے ڈیرے ایتھے۔ کسے نہیں اس نوں ضلع بنایا، ایہہ وڈیاں دے ویر دی گل اے۔ ایہہ میاں جی دے شہر دی گل اے، بُلاں اُتے خیر دی گل اے۔ بہت شکریہ جناب۔ بُلاں اُتے خیر دی گل اے۔ تے در در دھکے کھاندے ہوندے، نت ملتان نوں جاندے ہوندے۔ در در دھکے کھاندے ہوندے، نت ملتان نوں جاندے ہوندے۔ او شکر گزار آں ضلعے دے بانی، اسیں کیوں کرنی غیر دی گل اے۔ بُلاں اُتے خیر دی گل اے، ایہہ خورشید دے شہر دی گل اے۔ تے امن سکون ہے نافذ کیتا، واہ واہ۔ پنجاب پولیس نے تہیہ کیتا۔ دشمن اُتے وانگ عذاباں، او CCD دے قہر دی گل اے۔ واہ واہ۔ ایہہ خورشید دے شہر دی گل اے، بُلاں اُتے خیر دی گل اے۔ تو ایک درخواست پیش کرنا چاہوں گا MPA صاحب سے، خصوصی توجہ کا طلب گزار ہوں کہ شہر دے حاکم عرض اے میری، اک نکی جیہی غرض اے میری۔ شہر دے حاکم عرض اے میری، اک نکی جیہی غرض اے میری۔ ورھیاں توں کوئی کم نہیں ملیا، بھکھے ڈھڈ دی مرض اے میری۔ تے شہر دا صدقہ شہری منگدا، تیرے دل دی لہر دی گل اے، ایہہ خورشید دے شہر دی گل اے۔ بہت شکریہ۔